السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر کسی کی داڑھ کے اندر یا دانت کے اندر یا کسی بھی منہ کے کسی بھی حصے کے اندر اگر درد ہو اور اس کی وجہ سے وہ بہت تکلیف میں ہو تو اس کے لیے یہ خاص کر آج کا عمل ہے. اگر وہ اس عمل کو کرے گا 7 مرتبہ انشاءاللہ کرے گا تو اس کا جو درد ہے وہ فوراً ختم ہو جائے گا. ہمارا ایمان اور یقین ہے کہ اللہ کے قرآن کے اندر شفا ہے. تو عمل بہت ہی آسان ہے. اگر آپ کے کسی عزیز کی داڑھ کے اندر درد ہے اور وہ اس وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہے تو آپ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ اس آیت مبارکہ کو 7 مرتبہ پڑھ کر دم کریں گے تو انشاءاللہ اس کا جو درد ہے وہ فوراً ختم ہو جائے گا. چلتے ہیں اپنے عمل کی طرف. یہ بہت ہی آسان سا ہے. هو الذي انشأكم وجعل لكم السمع والابصار والافئدة قليلا ما تشكرون. اس کو آپ نے پڑھنا ہے. جس داڑھ کے اندر درد ہے اور تکلیف بہت ہو رہی ہے آپ نے اس جگہ پر آپ نے اپنی انگلی رکھنی ہے. انگلی رکھ کر اگر آپ خود اپنے آپ کو دم کرنا چاہتے ہیں تو خود کر لیں. اگر کسی دوسرے کو ہو رہی ہے تو آپ پھر یہ آیت پڑھیں. هو الذي انشأكم وجعل لكم السمع والابصار والافئدة قليلا ما تشكرون. یہ 7 مرتبہ پڑھ کر دم کریں گے تو انشاءاللہ داڑھ کی جو درد ہے اس سے فوراً آرام آ جائے گا. یہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے, شاید کسی کو فائدہ ہو اور یہ ہمارے لیے ذریعہ نجات بن جائے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرا.